3 जनवरी 2022 पीर के रोज़ इस्लामाबाद में दफ्तर खारजा में वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान शाह महमूद कुरैशी ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और साल 2021 की अपनी वज़ारत यानी कि वज़ारत ख़ारजा की कारकर्दगी पेश की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहाँ उन्होंने अपनी वज़ारत के और अपनी कारकर्दगी के गुण गाते नज़र आए, उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के आखिर में एक सहाफ़ी के सवाल के जवाब में वज़ीर ख़ारजा ने ये इंकशाफ किया कि तालिबान ने पाकिस्तान के साथ छेड़छाड़ की है, झड़प हुई है तालिबान की पाकिस्तानी फ़ौजियों के साथ पाक अफ़गान बॉर्डर पर, और वजह बनी है बाड़ लगाने का मामला, क्योंकि पाकिस्तानी फ़ौज बॉर्डर पर बाड़ लगा रही है। वज़ीर ख़ारजा ने ये कहा कि हम तालिबान के साथ इस मामले पर बात कर रहे हैं। हमें मालूम हुआ है कि चंद रोज़ पहले सरहद पर कुछ झड़प हुई है और हम इस मामले को तालिबान के साथ उठा चुके हैं। वज़ीर ख़ारजा की जानिब से ये बयान दिए जाना बहुत अहमियत रखता है। इससे पहले तक सूरत हाल ये थी कि ये मामला ट्विटर पर था, सोशल मीडिया पर ज़ेर बहस था। अब तक 2 अहम वीडियोज़ आ चुकी हैं, 2 मुख्तलिफ वाक़यात रिपोर्ट हो चुके हैं पिछले सिर्फ़ और सिर्फ 7 दिनों के अंदर कि तालिबान ने बॉर्डर पर पाकिस्तानी फ़ौजियों के साथ झगड़ा किया है, तार उखाड़ कर फेंक दी। वो बाड़ जो पाकिस्तान लगा रहा है, जिसका 90% जो काम है वो मुकम्मल हो चुका है, सिर्फ 10% बाकी है। 2642 किलोमीटर का ये रकबा है जिस पर पाकिस्तान ने बाड़ लगाने का फ़ैसला किया ताकि उधर के लोग इधर ना आ सकें, जिस पर अफ़गानिस्तान को एतराज़ है। आगे चल के बात करते हैं। तो इस पर पाकिस्तान का सिर्फ 10% काम बाकी है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। अब जब पाकिस्तान वो मुकम्मल करने के करीब आया है, तो जब भी पाकिस्तान बॉर्डर पर बाड़ लगा रहा है, हमारी फ़ौजी जवान बॉर्डर पर वो बाड़ लगाने का सामान लेकर पहुंचते हैं, मशीनरी पहुंचती है, अमला पहुंचता है, तो वहाँ पर मौजूद तालिबान जंग की सी कैफियत में आ जाते हैं, हमलावर हो जाते हैं, सामान छीन लेते हैं। और फिर पाकिस्तानी फ़ौज ने भी 1-2 मकामात पर मज़ाहमत भी की है। बताया गया है कि बाकायदा झड़प हुई है। ये सब कुछ सोशल मीडिया पर तो पहले से धक्के खा रहा था और बहुत से लोग इस पर तबसरा कर रहे थे, मगर पाकिस्तान की हुकूमत सरकारी सतह पर इसे तस्लीम करने से इनकारी थी। और इसका इजहार हो रहा था इस सूरत में कि पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इस मामले पर कुछ नहीं बोल रहा। अब जब वज़ीर ख़ारजा ने कह दिया है तो थोड़ी सी जुर्रत हुई है कहने की, क्योंकि ये सरकारी सतह पर एतराफ़ है कि वाकई झड़प हुई है। ये बात बड़ी शॉकिंग है कि तालिबान के साथ पाकिस्तानी फ़ौजियों का झगड़ा हो जाना, ये हमें मुस्तक़बिल में कहाँ ले जाएगा और इस मामले पर क्या बनेगा। लिहाजा ये मामला बहुत ज़्यादा अहम और हसास है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का जो बॉर्डर है वो पोरस है, वहाँ से अक्सर दहशतगर्द, स्मगलर्स और बाकी मसाइल का सामना रहता है। उसको महफूज बनाने के लिए पाकिस्तान ने ये चाहा कि हम यहाँ पर एक बाड़ बना देते हैं, लेकिन अफ़गानी ये कहते हैं कि हम अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है वो तारीख़ी एतबार से सिर्फ ये ख़ित्ता नहीं है, जो खैबर पख्तूनख्वा है वो भी हमारा है, और जो सरहद है ये कोई सरहद यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं करती। खैबर पख्तूनख्वा तक अफ़गानिस्तान ही है और कुछ इलाके बलूचिस्तान के भी उसमें आते हैं। जहाँ जहाँ से सरहद लगती है वो कहते हैं इसी सूरत में हमें आगे बढ़ना और ये हमारा इलाका है तारीख़ी एतबार से। बहरहाल अफ़गानी इस मामले पर डटे हुए हैं। जब कुछ 18वीं सदी में इसकी तकसीम हुई थी बॉर्डर की, तो उस मौके पर मिस्टर ड्यूरेंट थे जिन्होंने ये कहा था कि इतना एरिया पाकिस्तान, ये अफ़गानिस्तान है, या फिर ये बरे सग़ीर है और ये अफ़गानिस्तान है। तो अफ़गानी उस बरे सग़ीर के साथ होने वाले मुआहदे की सरहद को नहीं मानते हैं और वो कहते हैं कि ठीक है, ये पाकिस्तान के ज़ेर कब्ज़ा ज़रूर है, मगर इससे आप हमें अलग नहीं कर सकते हैं। ये तो अफ़गानियों का नज़रिया है, लेकिन इस मामले पर जब बाड़ उखाड़ कर फेंकी जा रही है तालिबान की जानिब से और पाकिस्तान उनके साथ एहतजाज कर रहा है, सिफारती सतह पर पाकिस्तान इंगेज हो रहा है तालिबान के साथ, तो ऐसे में तालिबान की इंतज़ामिया का मौक़िफ़ क्या है ये जानना बहुत ज़रूरी है। और ये सामने आ जाता है वहाँ की वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान के बयान की सूरत में। मैं उनका बयान आपको पढ़कर सुनाता हूँ। तर्जुमान वज़ारत दिफ़ा अनायतुल्लाह ख्वारज़मी, जो अफ़गानिस्तान के हैं, कहते हैं कि पाकिस्तान को कोई हक़ नहीं कि वो लोगों को दूर करे, ऐसा करना गैर कानूनी होगा और इसका रद्द अमल भी आएगा। ये तो हो गए वहाँ के वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान। इसी तरह से जो तालिबान की हुकूमत के तर्जुमान हैं मरकज़ी, ज़बीउल्लाह मुजाहिद, जिन्होंने सकूत काबुल के बाद 15 अगस्त को और उसके बाद की सारी एपिसोड्स में पूरी दुनिया में वो तालिबान का चेहरा बने हैं, वो क्या कहते हैं वो भी मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की जानिब से ड्यूरेंट लाइन पर जंगला या बाड़ लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है उस वक्त तक जब तक ये इशू रिजॉल्व ना हो जाए। इशू ये कि इधर के लोग उधर के लोग एक हैं। साथ में वो ये भी कहते हैं कि ये मामला चूँकि अब तक अनरिजॉल्व्ड है, हल नहीं हुआ, लिहाजा ये जो बाड़ लगाने का अमल है ये इन 2 कौमों के बीच झगड़े का बायस बन सकती है और बॉर्डर के दोनों जानिब इसके बाद कशीदगी पैदा हो सकती है। वो ये भी कहते हैं कि बाड़ लगाने का ये अमल दरअसल कौमों को तकसीम करने का जानिब एक कदम होगा। साथ में वो ये कहते हैं कि अगर ये इशू हल नहीं होता
تو تب تک یہاں پر کسی صورت باڑ نہیں لگانی چاہیے۔ دونوں جانب رہنے والے لوگوں کے آپس میں رابطے اور کنیکشن ہیں، باڑ لگنے سے ان کے درمیان ڈسکنیکٹ ہو جائے گا۔ ترجمان طالبان ذبیح اللہ مجاہد یہ بھی کہتے ہیں کہ اس ڈیورنڈ لائن نے دو قوموں کو تقسیم پہلے ہی کر رکھا ہے، ہم اس میں باڑ لگا کر مزید تقسیم برداشت نہیں کرتے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم اس معاملے کا ایک اصولی اور منطقی حل چاہتے ہیں، یعنی کہ کم ٹاک ٹو اس، ہم پر اس معاملے پر ہم سے بات کریں۔ اچھا ٹھیک ہے، طالبان یہ کہہ رہے ہیں اور یہ پاکستان کے اور طالبان کے درمیان تعلقات اس معاملے پر کشیدہ ہو جائیں گے، ان کا ایک امتحان بن جائے گا کہ پاکستان اور طالبان تو کہہ رہے ہیں بڑے ساتھ ساتھ ہیں، ڈی جی ایس آئی فیض حمید صاحب سرینا ہوٹل میں کعوے کی چسکیاں لے رہے ہیں، طالبان بھی پوری امریکہ نے دنیا نے کچھ بھی طالبان سے کروانا ہے تو وہ پاکستان کو کہتے ہیں، ہم ان کے وکیل بنے ہوئے نا دنیا میں، تو ہمارے تو بہت اچھے تعلقات ہیں، ان اچھے تعلقات کا امتحان ہوگا، مگر جو مناظر وہاں سے سامنے آ رہے ہیں بارڈر سے وہ بہت زیادہ پیارے نہیں ہیں۔ میں نے آپ کو کچھ ویڈیوز میں ابھی دکھایا ہے کہ کس طرح سے طالبان وہاں پر اس باڑ کو اکھاڑ کر پھینک رہے ہیں اور کس طرح سے فوجی ساز و سامان پر پاکستان کے قبضہ ہو رہا ہے، پاکستانی فوج بھی رسپونڈ کر رہی ہے۔ تو ان اچھے تعلقات میں طالبان کے ساتھ تعلقات بگڑنا تو خراب ہے ہی، مگر جو زیادہ الارمنگ اور پریشانی کی بات ہے وہ یہ ہے کہ طالبان جو بات کہہ رہے ہیں کہ ہم باڑ نہیں بننے دیں گے، یہ وہی بات ہے جو اشرف غنی کہا کرتا تھا، یعنی کہ ہمارے ساتھ جو سلوک اشرف غنی کر رہا تھا وہی طالبان کر رہے ہیں، یا پھر اس کو ایسے کہہ لیجئے کہ افغانستان میں حکومت تو بدل گئی مگر باڑ لگانے کا تنازعہ بالکل وہیں کا وہیں کھڑا ہے۔ تو افغانیوں کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، اور یہ معاملہ اتنا اہم اور حساس کیوں ہے میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں۔ میرے خیال سے چونکہ افغانستان اور افغانیوں کی تاریخ کا اگر آپ مطالعہ کریں تو یہ ایک جنگجو قوم ہے، یہ یکجا ہونے والی قوم ہے۔ امریکہ جیسے بڑے طاقتور کے خلاف 20 سال تک لڑتے رہے، جنگجو قوم یکجا رہی اور اپنی سرزمین سے اس کو نکال کر باہر پھینکا۔ اپنی سرزمین کا دفاع کرنے میں پشتونوں سے بہتر کوئی نہیں ہے۔ 1965 کی جنگ جب پاکستان میں ہوئی، 71 کی جنگ ہوئی، تو پاکستان کے پشتونوں نے کہا کہ ہم آگے جاتے ہیں سرحد پر، ملک کو محفوظ بناتے ہیں۔ تو پشتون قوم کے خمیر میں ہے اپنی ٹیریٹری کا دفاع کرنا، ویسے تو ہر جاندار یا جانور کی خمیر میں ہے، اس کے اندر ہے، بائی ڈیزائن ہم ایسے ہیں، لیکن جو پشتون قوم ہے وہ اپنی ٹیریٹری نہیں چھوڑتی، اپنی سرزمین نہیں چھوڑتی۔ اب جب پاکستان یہ باڑ لگانے جا رہا ہے، اس سے نہ کہ صرف طالبان بلکہ ایک عام افغانی کا بھی یہی خیال ہے کہ ہمارا ڈسکنیکٹ ہو رہا ہے اور یہ ہماری سرزمین ہے، ہماری ٹیریٹری ہے۔ مانا کہ نقشے میں ایک لائن لگی ہوئی ہے مگر فزیکلی تو کوئی لائن نہیں تھی، آپ فزیکل لائن لگا کر حد سے زیادہ آگے بڑھ رہے ہیں اور وہ پاکستان کو اس سے روکنا چاہتے ہیں۔ تو اس معاملے پر یہ چیز زیادہ پریشان کن بن جاتی ہے پاکستان کے لیے۔ اب پاکستان اس کو کیسے روک سکتا ہے، باڑ کا عمل کیسے آگے بڑھا سکتا ہے؟ دیر آر سمپل ٹو ویز کچھ بھی کام کرنے کے، ایک پیار سے کر لیا جاتا ہے، ایک زبردستی کروایا جاتا ہے۔ پیار سے کرنے والا جو کام ہے اس کی ہم بات بعد میں کرتے ہیں، پہلے زبردستی والی کر لیتے ہیں۔ ہم بڑے آرام سے زبردستی کر سکتے ہیں، ہم طالبان کو کہہ سکتے ہیں تمہاری امداد بند کروا دیں گے پوری دنیا سے جو آ رہی ہے اور مسائل کھڑے کر دیں گے۔ ویسے یہ معاملہ اتنا بڑا ہے نہیں کہ پاکستان اس پر اتنے بڑے ایکشن لے، یہ پاکستان کوئی فوجی اپنی نفری بڑی بھیج دے بارڈر پر اور وہاں پر زیادہ سارے فوجی کھڑے ہوں بولیں اب کوئی آئے طالبان روک کے دکھائے بنا رہے ہیں باڑ، یہ بھی کر سکتا ہے پاکستان۔ لیکن یہ سب پاکستان اس لیے نہیں کرے گا کیونکہ جو اس کا رد عمل آئے گا وہ بڑا خوفناک ہو سکتا ہے۔ وہ آرام سے تحریک طالبان پاکستان کو متحرک کر سکتے ہیں، پاکستان میں بد امنی کی فضا پھیل سکتی ہے جو کہ ہم کسی صورت نہیں چاہیں گے۔ دس وڈ بی the last thing جو ہم چاہیں کہ ایسا ہو جائے۔ لہٰذا پاکستان زبردستی تو نہیں کرے گا، پیار سے کرے گا، جیسے آج وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم ذرا پیار سے بات کر لیں گے، ہم اس کو ڈپلومیٹیکلی ریزالو کر رہے ہیں۔ سفارتی طور پر اس معاملے کا تصفیہ تلاش کیا جا رہا ہے۔ سفارتی طور پر یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان طالبان کے ساتھ بیٹھے گا، بات چیت کرے گا، سمجھائے گا، کچھ لین دین ہوگا کسی پوائنٹ پر اور پھر بات طے ہو جائے گی۔ اگر اس معاملے پر ڈیڈ لاک آ جاتا ہے، جس کے بہت زیادہ امکان ہیں، ڈیڈ لاک صرف اس لیے آ سکتا ہے کہ یہ پشتونوں کی انا کا یا پشتونوں کی بقا کا مسئلہ ہے، وہ اپنی ٹیریٹری نہیں دے سکتے، آپ کو کسی صورت نہیں دیں گے، یہ ان کے خمیر میں ہے، نہ طالبان مانیں گے نہ افغانی قوم مانے گی۔ تو اور پاکستان یہ بات سمجھتا ہے، لہٰذا پاکستان یہ کر سکتا ہے کہ ہماری تقریباً ساری باڑ تو مکمل ہو چکی، صرف 10% کا ایریا رہ گیا ہے، وہاں پر ہم اپنی ڈپلائمنٹ کو بڑھا دیں، ہماری ملٹری کی پریزنس وہاں پر زیادہ ہو اور بے شک وہاں پر ہم باڑ نہ لگائیں۔ جو بن گئی اس کا
فائدہ اٹھائیں, اس کو بچا لیں کہ چلو یہ تو بنی ہے اور یہ محفوظ ہے, اس سے تو ہم جو آنے جانے والی ایکٹیویٹی ہے اس کو روک سکتے ہیں. پاکستان کا موقف یہ کبھی نہیں ہے کہ افغانی آ کر پاکستان میں لوگوں سے مل نہیں سکتے اپنے رشتہ داروں سے. پاکستان کہتے ہیں جو 2-3 راستے ہیں, طورخم بارڈر ہے, چمن بارڈر ہے, یہ گیٹ ہیں, ان دروازوں سے آؤ, دیواریں پھلانگ کے ملک میں مت آؤ. بس اتنا سا مطالبہ ہے. لیکن اب پاکستان اس کو ہو سکتا ہے کہ طالبان کے اس مطالبے پر کہ باڑ نہ بنائیں اور بقیہ 10% چھوڑ دیں. ہو سکتا ہے کہ پاکستان چھوڑ دے, وہاں پر اپنی ڈپلائمنٹ بڑھا دے. کیوں پاکستان چھوڑ دے گا؟ پاکستان اس کو اس لیے چھوڑ سکتا ہے کہ یہ ایک چھوٹا سا معاملہ ہے. ہو سکتا ہے کہ پاکستان اس کو آج چھوڑ کر کل کو طالبان سے اپنی کوئی بڑی سفارتی ضد یا بڑا سفارتی مقصد ان سے حاصل کرنے کے قریب ہو جائے گا, یہ کہہ کر کہ ہم نے باڑ والے معاملے پر آپ کی سنی تھی. اور جس طرح کے پاکستان اور طالبان کے تعلقات ہیں وہ آپ اور میں جانتے ہیں کہ ان میں اسی طرح سے ڈیل ہوتا ہے. لہٰذا اب یہ کچھ حد تک کہا جا سکتا ہے کہ معاملہ اوپر اٹھ رہا ہے اور یہ قومی سطح پر آ جائے گا, کیونکہ اب جب شاہ محمود قریشی صاحب نے اس پر بیان دیا ہے تو اس کے بعد سے یہ معاملہ صرف سوشل میڈیا پر نہیں آگے بھی بڑھے گا. بہرحال اس معاملے پر, اس خبر پر آپ کی کیا رائے ہے, آپ کیا اوپینین رکھتے ہیں, ضرور اظہار کیجئے, کامنٹ کیجئے تاکہ آپ کے ساتھ انٹریکشن بڑھ سکے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. اللہ حافظ.